الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. قال النبي صلى الله عليه وسلم حصنوا أموالكم بالزكاة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. معزز سامعین کرام، آج رمضان المبارک کی 20ویں تاریخ ہے. یہ تاریخ بڑی باعظمت، متبرک اور مسلمانوں کے لیے پیغام مسرت دینے والی ہے. آج ہی کے دن سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کی شرائط کو اہل مکہ نے ماننے سے انکار کر دیا تھا تو ایک جمن غفیر صحابہ کرام کے ساتھ آپ نے اعلان کیا، جو کوئی اللہ پر، اللہ کے رسول پر ایمان لاتا ہو وہ اپنے گھر پر نہ بیٹھے، وہ مدینہ طیبہ آئے. اتنے سخت اعلان کے بعد کسی کے پاس ایمان ہو وہ گھر میں بیٹھا رہے گا، اور وہ بھی آقا کی دعوت اور مکہ المکرمہ کا سفر، ایمان اور اسلام نام کی جو تمام چیزیں تھیں مدینہ طیبہ میں جمع ہو گئیں، اور اسلام کا وہ عالی شان کارنامہ صحابہ کرام نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امارت، قیادت اور سرکردگی میں انجام دیا اور امت مسلمہ کو بتایا
کہ مایوسی بری چیز ہے، حالات سے ڈرنا بری چیز ہے، قدم آگے بڑھتے رہیں، مدد اللہ کی آتی رہے گی۔ بیٹھ کر مصالحت کی باتیں کرنا، جھکنے کی باتیں کرنا، کمپرومائز کی باتیں کرنا، نہ اسلام اجازت دیتا ہے نہ مسلمانوں کے مزاج میں یہ بات ہے۔ جو لوگ فرعونی طاقتوں سے گھبراتے ہیں، صلح کی بات کرتے ہیں، جھکنے کی بات کرتے ہیں، جامع شہادت نوش کرنے سے ڈرتے ہیں، وہ اس دنیا میں رہنا چاہتے ہیں، وہ اس دنیا سے محبت کرتے ہیں، اور انہوں نے اس دنیا کے مقابلے میں جنت کی قیمت کو نہیں پہچانا، انہوں نے اللہ کی ملاقات اور پیغمبروں کی ملاقات کے عوض بیوی بچوں کے ساتھ رہنا انہوں نے پسند کیا۔ 20 رمضان فتح مکہ مکرمہ کی یاد دلاتا ہے۔ آج ہی کا دن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے پر حملہ کیا اور وہاں آپ نے فتح کے جھنڈے کو گاڑا۔ آج ہی کا وہ مبارک دن ہے کہ کعبہ مکرمہ کے اندر جو 360 بت رکھے ہوئے تھے، یہ 20 رمضان وہ دن ہے کہ ان بتوں سے کعبے کو پاک کیا گیا۔ آج ہی کا دن حرم پاک شرک سے پاک ہوا، کفر سے پاک ہوا۔ آج ہی کا دن تھا کہ مکہ المکرمہ، وہاں کے کافر باشندے، مشرک باشندے، اسلام اور مسلمانوں کے دشمن، آج انہوں نے یقین کر لیا کہ اب قیامت تک ہمارے لیے یہاں پر رہنا ناممکن ہے، سوائے اس کے کہ ہم اسلام اور مسلمانوں کے سامنے سر تسلیم خم کر لیں۔ آج مسلمانوں کو حوصلہ دلانے کا دن ہے۔ آج مسلمان فتح مکہ سے سبق حاصل کرنے کا دن ہے۔ آج مسلمان کافروں پر یلوار، مشرکوں پر یلوار کو یاد کرنے کا دن ہے۔ آج مسلمان اللہ کے گھروں سے کفر کو، شرک کو، بدعت کو، نجاست کو پاک کرنے کے عہد کا دن ہے۔ آج مسلمان اپنی مایوسی کو ختم کرنے کا دن ہے۔ رمضان المبارک، یوم الفرقان، 17 رمضان میں بدر کا مارکہ پیش آیا۔ رمضان المبارک فتح مکہ 20 تاریخ کو پیش آیا۔ اسلام کے یہ دو عظیم مارکے مسلمانوں کے حوصلوں کو بلند کرتے ہیں، مسلمانوں کو جینا سکھاتے ہیں، مسلمانوں کو کافروں کے ساتھ کیا پالیسی اپنانا ہے اس کو بتاتے ہیں، مسلمانوں کو بتاتے ہیں ان کو اس دنیا میں جینے کا مقصد کیا ہے اور اس دنیا میں ان کے رہنے کا مقصد کیا ہے۔ وہ بدر کا مارکہ جس کو یوم الفرقان کہا گیا، مسلمانوں کی ظاہری طاقت، مسلمانوں کی ظاہری قوت، مسلمانوں کی ظاہری تعداد، مسلمانوں کی اس وقت کی جو سیاسی پوزیشن تھی، اندازہ لگائیں کیا کوئی دنیا کا ماہر جو جنگ کے تعلق سے کچھ بھی جان سکتا تھا، سمجھ سکتا تھا، کیا وہ اندازہ لگا سکتا تھا ان ٹوٹی ہوئی تلواروں کے ساتھ، ان زخمی گھوڑوں کے ساتھ، اور ان پاکستان انسانوں اور مجبوروں کے ساتھ، ہزاروں کے لاوا چلاتے ہوئے لاؤ اور لشکر کا کیا یہ ٹکر لے سکتے ہیں؟ کیا رائی کا پربت سے مقابلہ ہو سکتا ہے؟ کیا پر کا پرندے سے مقابلہ ہو سکتا ہے؟ دنیا نے کہا کہ نہیں، پرندہ پرندہ ہے، پہاڑ پہاڑ ہے، رائی رائی ہے، لیکن اللہ نے کہا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنتُمْ أَذِلَّةٌ، تم لوگ دنیا کی نظام میں گرے ہوئے تھے اور تمہاری کوئی حیثیت نہیں تھی، تمہارا کوئی مقام نہیں تھا،
اگر ہم اپنے مدد کے فرشتے تم پر نازل نہ کرتے. یہ یوم القرآن تھا, یہ حق و باطل کے فیصلے کا دن تھا, یہ اسلام اور کفر کا پہلا مارکہ تھا. یہ بھی 17 رمضان المبارک کو پھر آیا. اور ایک دوسرا وہ واقعہ کہ جب کفر اپنے دلوں میں بھاگ رہا تھا, صرف دبک رہا تھا, اور اسلام اور مسلمانوں کے سامنے وہ کنڈیشن رکھ رہا تھا, معاہدہ کرنے تیار تھا, لیکن اسلام تھا کہ اسے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. جنہوں نے کلام پاک کی آیتوں کو پڑھا تھا, سنا تھا, سمجھا تھا, اذا جاء نصر اللہ والفتح, کہ جب اللہ کی مدد آئے گی اور کامیابی آئے گی. قرآن نے کہا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, آپ لوگوں کو دیکھیں گے جو در جو, جماعت در جماعت, ہزاروں لاکھوں کی شکل میں اسلام میں وہ داخل ہوں گے, اسلام ان پر غالب آئے گا. یہ منظر فتح مکہ کا کلام پاک کی اس آیت کی جیتی جات کی تصویر تھی. ابو سفیان جو اسلام کا کٹر دشمن تھا, آقا کو گالیاں دینے والا تھا, جس کی زندگی کا مقصد اٹھنا بیٹھنا اور جس کا بچھونا اسلام کے خلاف تھا, آج وہ اس منظر کو دیکھ کر, آج وہ اس کامیابی کو دیکھ کر, آج اس لاؤ لشکر کے روپ اور دبدبے کو دیکھ کر مجبور ہو گئے ابو سفیان. اب وہ رضی اللہ عنہ بن گئے, انہوں نے ایمان اور اسلام کا اعلان کر دیا. جو ایمان کے دامن میں انہوں نے پناہ لے لی, اسلام کے دامن میں انہوں نے پناہ لے لی. آقا نے دریائے رحمت کو بہایا, کہا کہ جو کعبے کے خلاف کو پکڑے اسے امن ہے, جو ہم سے آ کر امن طلب کرے وہ مامون ہے. من دخل دار ابی سفیان فہو مامون, وہ کل تک جو دشمن تھا اسلام کا مسلمانوں کا, کل تک جو مخالف تھا اسلام کا مسلمانوں کا, آج آقا نے دریائے رحمت وہ بہایا. لا تسریب علیکم اليوم اذهبوا انتم الصدقاء, اے کانٹے ڈالنے والو, اے مجھے گالیاں دینے والو, مجھے مجنون کہنے والو, جادوگر کہنے والو, دیوانہ کہنے والو, کاہن کہنے والو اور شاعر کہنے والو, تم نے اتنا کہا کہ رب کریم کو تمہارے کہنے پر میری حالت پر ترس آ گیا, اور رب کریم نے اس کا جواب دیا وما ہوا بقول شاعر وما ہوا بقول کاہن, ولا جو شاعر, یہ جادوگر نہیں, یہ کاہن نہیں, یہ شاعر نہیں, یہ مجنون نہیں, انک لعلی خلق عظیم, یہ اخلاق کے بلند مرتبے پر فائز ہے. اے گالیاں دینے والو, لا تسریب علیکم اليوم, آج کا دن تم سے بدلہ نہیں لیا جائے گا. اے کانٹے ڈالنے والو, آج کا دن تم سے بدلہ نہیں لیا جائے گا. حرم پاک میں بے وسی کی حالت میں رب کائنات کے حضور میں جب سجدے میں تھا, تو اس وقت تم نے کہا وہ آدمی بھی تھا جس نے میرے گلے پر اور میری پیٹھ پر اون کی اوجھڑی اور گندگی کو لا کر ڈال دیا تھا. میری ننھی منی بچی فاطمہ آئی اور آ کر اس نے گندگی کو دور کیا تھا اور دھویا تھا اور کہا تھا کہ ابو قوم سے کیا معاملہ ہے, کیا لینا دینا ہے, کیا رشتے داری ہے. فاطمہ بچی تھی, چھوٹی سی ننھی منی معصوم بٹیا تھی, اسے معلوم نہیں تھا کہ کفر اسلام کا دشمن ہے, اسے معلوم نہیں تھا کہ کافر مسلمانوں کے دشمن ہے, اسے معلوم نہیں تھا کہ کفر جہنم کا نام ہے, اسلام جنت کا نام ہے, اسے معلوم نہیں تھا کہ کفر باطل کا نام ہے, اسلام حق کا نام ہے, اسے معلوم نہیں تھا کہ کفر ظلمت و تاریکی کا نام ہے, اسلام نور اور روشنی کا نام ہے, اسے معلوم نہیں تھا کہ کفر صراط کفر ضلالت اور بدعت اور گمراہی کا نام ہے, اور اسلام صراط مستقیم کا نام ہے. آنکھوں سے آنسو کے قطرے بہا دی جاتی تھی اور ابا حضور کے کپڑوں کو اور جسم کو صاف کرتی تھی. آج فاطمہ دیکھ رہی ہے کہ وہ اوجھڑی ڈالنے والا, وہ راستے میں کانٹے ڈالنے والا دریائے رحمت میں ڈبکیاں لگا رہا ہے, آج وہ ہاتھ باندھے کھڑا ہے لا تسریب علیکم اليوم کی دریائے رحمت میں اور برکات میں, ابر رحمت میں وہ نہا رہا ہے. آقا کی معافی عام تھی, جی تو یہی چاہتا تھا کہ آج فتح مکہ کے
ان واقعات کے جزیات کو مزے میں لے کر کھول کھول کر بیان کیا جائے. لیکن آپ اگر آپ جانتے ہیں رمضان المبارک کے تقریباً رحمت والا اجرا اور مغفرت والا اجرا اس کی کچھ ساعتیں باقی رہ گئی ہیں, اس کے کچھ لمحے باقی رہ گئے ہیں. عموماً ہندوستان کے افراد, بنگلور کے افراد جو زکات ادا کرتے ہیں وہ رمضان المبارک کے آخری ہی دنوں کے اندر کموں بے زیادہ تعداد کے اندر زکات کو ادا کرتے ہیں. چونکہ زکات اسلام کا اہم ترین رکن ہے, اہم ترین فریضہ ہے, اور اس کے بغیر اسلام مکمل نہیں ہوتا, اس کا انکار کرنے والا کافر ہو جاتا ہے, اس میں کمی بیشی کرنے والا فاسق ہو جاتا ہے. اور مسلمانوں کا بہت بڑا وہ طبقہ جو نظر آنے والی نماز ہے اس میں کوتاہی کرتا ہے, پہلے اجرے میں جو تعداد جو بڑھ بڑا ہے مسجدوں کے اندر تھی کیا آج وہ دکھائی دے رہی ہے؟ ان کی آزادی تھی کہ انہوں نے جب چاہا اللہ کے گھر کو آباد کیا اور جب چاہا اللہ کے گھر کو ویران کر دیا. کوئی دو دن کا مسلمان تھا, کوئی ایک اشرے کا مسلمان تھا, کوئی 15 دنوں کا مسلمان تھا, کیا کہا جائے گا بھاگنے والے کو؟ کیا مومن کہا جائے گا؟ کیا شہید کہا جائے گا؟ کیا قطب کہا جائے گا؟ کیا ولی کہا جائے گا؟ کیا صدیق اور فاروق کا جانشین کہا جائے گا؟ اللہ کے گھر کا بھگوڑا, اللہ کے گھر کی نمازوں کو ویران کرنے والا, خدا کے گھر کو ویران کرنے والا, 2 رکعت تراویح پڑھ کر, 4 رکعت تراویح پڑھ کر, آدھی تراویح پڑھ کر, 4 دن تراویح پڑھ کر بھاگنے والے ان بھگوڑوں کو کس نام سے یاد کیا جائے گا؟ یہ تو قیامت کا دن بتائے گا کہ یہ لوگ ابو جہل کے ساتھ ہوں گے, یہ لوگ ابو لہب کے ساتھ ہوں گے, یہ لوگ عتبہ کے ساتھ ہوں گے, کیا یہ لوگ شیبا کے ساتھ ہوں گے, کیا یہ لوگ نمرود کے ساتھ ہوں گے یا حامان کے ساتھ ہوں گے؟ فیصلہ تو قیامت ہی کے دن ہوگا. لیکن دیکھنے والی آنکھ دیکھ رہی ہے, یہ بھگوڑے کتوں سے اور سوروں سے بدتر انہوں نے کام کیا ہے. کتا اور سور اپنے مالک کو پہچانتا ہے, اپنے دانا ڈالنے والے کو, اپنی ہڈیاں ڈالنے والے کو پہچانتا ہے. رمضان اپنی رحمتوں کے ساتھ, اپنی برکتوں کے ساتھ, اپنی مغفرتوں کے ساتھ اور اللہ تبارک تعالیٰ کی بشارتوں کے ساتھ آیا. یہ بھگوڑ بھاگ کر انہوں نے کیا کیا؟ یہ جنت سے بھاگے, یہ اللہ کے عرش سے بھاگے, یہ اللہ کی رحمت سے بھاگے اور گئے کہاں؟ جہنم کے لہو کی طرف, جہنم کے گیت کی طرف, جہنم کی رائے کی طرف, جہنم کی رسلین کی طرف اور جہنم کے بھڑکتے ہوئے شولوں کی طرف. تم اللہ کی رحمت سے بھاگ کر کوئی اور خدا ہوتا تو تمہیں پناہ دے دیتا, کوئی اور اللہ کی جنت ہوتی اللہ کے علاوہ کسی اور کی جنت ہوتی کہ شاید کہا جاتا کہ تم اس جنت میں چلے جاتے. قارون کی جنت میں بھی اور دجال کی جنت میں بھی جانے والا علماء نے کہا اور لکھا اور حدیث کے اندر آیا کہ دجال کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگی اور دجال کے ایک ہاتھ میں جہنم ہوگی. دجال کی جہنم میں داخل ہونے والا خدا کی جنت میں داخل ہوگا اور دجال کی جنت میں داخل ہونے والا خدا کی جہنم میں, اور اس کے جہنم میں داخل ہونے والا خدا کی جنت میں داخل ہوگا. اس اللہ کی جنت کے علاوہ اور کوئی جنت نہیں ہے, نبی کے حوض کوثر کے علاوہ اور کوئی پانی نہیں ہے, عرش کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہے. داڑھی منانے والے کتوں اور روزہ کھولنے والے حرام خوروں اور ٹی وی دیکھنے والوں, سنیما دیکھنے والوں, دنیا کی پوجا کرنے والوں, دولت کی پوجا کرنے والوں, زور کی غلامی کرنے والوں, اگر لوکانا فیہ ما آلہا اللہ کے علاوہ ایک اور خدا ہوتا, ایک اور اللہ کی بنائی ہوئی جنت کے علاوہ اور جنت ہوتی, اللہ کے عرض کرسی کے علاوہ یہ اور عرض کرسی ہوتا. دنیا میں بی جے پی کو چھوڑ کر آدمی کانگریس میں بنا لیتا ہے, کانگریس کو چھوڑ کر کسی اور پارٹی میں بنا لیتا ہے, وہ پارٹی کو چھوڑ کر کوئی آزاد امیدوار کے دامن میں بنا لیتا ہے. بھاگنے والے بھگوڑے, روزہ کھولنے والے حرام خورو, خدا کے نافرمانو, نبی کے نافرمانو, خدا کی جنت کو چھوڑو گے جہنم کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا, عرش کے سائے کو چھوڑو گے جہنم کے بھڑکتے ہوئے شولوں کے علاوہ
کچھ نہیں ملے گا. مسجد سے بھاگو گے عذاب قبر کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا. نہ تمہاری جیرو پناہ دے گی, نہ تمہاری اولاد پناہ دے گی, تو نہ تمہارے بھائی بہن پناہ دیں گے, نہ تمہارا مال کام آئے گا, نہ تمہاری دولت کام آئے گی, نہ تمہارے مکان نہ تمہارے جائیداد کام آئیں گے. بھاگ رہے ہو جہنم کی طرف, بھاگ رہے ہو خدا کے عذاب کی طرف, بھاگ رہے ہو خدا کی نافرمانی کی طرف. تم مسجد سے بھاگ کر کوئی اور بہن نہیں ہے, مسجد سے بھاگ کر, تراویح سے بھاگ کر, بیان سے بھاگ کر, جمعہ سے بھاگ کر, نمازوں سے بھاگ کر جورو کی آنچل میں پناہ نہیں لے پاؤ گے. یہ جورو تمہیں جہنم میں دھکیل دے گی, یہ بیوی تمہیں قیامت کے دن پہچاننے سے انکار کر دے گی, یہ اولاد تمہیں اپنا ماننے سے انکار کر دے گی, یہ خادم یہ نوکر تمہیں اپنا مالک ماننے سے انکار کر دیں گے. بھاگنے والے بھگوڑے کہاں تک بھاگو گے, کب تک بھاگو گے, اور کس کے دامن میں جا کر پناہ لو گے؟ انا الینا ایابہم ثم انا علینا حسابہم. میرا اللہ کہتا ہے بھاگو بھاگو, لوٹ کر ہماری طرف آنا ہے اور ہم تمہارے ساتھ حساب و کتاب کرنے والے ہیں. دن سارے اللہ کے بنائے ہوئے, مہینے سارے اللہ کے بنائے ہوئے, لیکن ان مہینوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے رمضان المبارک کو سید الشہور یعنی مہینوں کا سردار قرار دیا, اور علماء نے بیان کیا کہ رمضان المبارک کے اندر بھی دو عشرے گزر جانے کے بعد جو آخری عشرہ آتا ہے جہنم سے تلاشی کا عشرہ, یہ عشرہ ان رمضان کے مبارک دنوں میں بڑی اہمیت رکھتا ہے, بڑی فضیلت رکھتا ہے, بڑی فوقیت رکھتا ہے. علماء نے کہا سارے بارہ مہینوں میں رمضان کا مہینہ سردار, اور رمضان کے 30 دنوں کے اندر آخری 10 دن ان جو ہے 30 دنوں کے سردار. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سال کے 12 مہینوں میں اب مغرب میں جو ہم عشرے میں داخل ہو رہے ہیں, اور جن ساعتوں میں اور جن مبارک گھڑیوں میں داخل ہو رہے ہیں, یہ 10 دن کائنات میں اور دنیا کے 12 مہینوں میں بڑے قیمتی دن اور بڑے متبرک دن. بھگوڑوں کے لیے موقع ہے, داڑھی بنانے والوں کے لیے موقع ہے, عورتوں کرنڈی بنانے والوں کے لیے موقع ہے, عید کے لیے بازاروں کی رونق بڑھانے سے بہتر ہے کہ صاف راتوں کی تلاش کرے, اپنے توبہ کے دروازے کو کھٹکھٹائے, اللہ کو منوا لے, اللہ کو راضی کر لے. عید تو اس دن ہوگی جس دن کلمے کے ساتھ موت آئے گی, عید اس دن ہوگی جس دن سجدے کی حالت میں موت آئے گی, عید اس دن ہوگی کہ جب رب کائنات ہماری روح نکلتے ہوئے ملک الموت کو کہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, جب ہم مرتے وقت اپنے کانوں سے یہ بشارت سنیں اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف تو لوٹ کر آ, خوشی خوشی آ, اور ہمارے نیک بندے دیکھ تیرا انتظار کر رہے ہیں, دیکھ حضرت حمزہ, دیکھ حضرت صدیق, دیکھ حضرت عمر فاروق, دیکھ سوالات صحابہ تیری روح سے ملنے کے لیے بے تاب ہے. وہ کلی کی عبادی نہیں تو اور آگے بڑھنا چاہتا ہے, وہ کلی جنتی. مسلمانوں وہ کیا عید ہے کہ جس دن نبی کی نافرمانی کی جائے, وہ کیا عید ہے جس دن اسلام کی سنتوں کو قتل کر دیا جائے, وہ کیا عید ہے جس دن نبی کے دل کو کچلا جائے, وہ کیا عید ہے کہ جس دن نبی کے آنکھ کے اندر تلا جرم کر کر سنو لی جائے. کیا نبی نماز کے چھوڑنے سے دل دکھ نہیں ہوتا, دکھی نہیں ہوتا؟ کیا نبی سب دیکھیں گے کہ میری امت کی وہ بیٹیا جن کے لیے میں رات کو ترستا تھا, جن کے لیے میں رات کو مچلتا تھا, جس کے لیے میں نے پیٹ پر پتھر باندھے, اور جس کے لیے بدر کا ماری کا پیٹ آیا, جس کے لیے میں نے اپنی بیٹی زینب کی قربانی دی, آج رنگیوں کے کپڑے پہن کر غیر محرموں سے مصافحہ کر رہے ہیں, غیر محرموں سے گلے مل رہے ہیں, غیروں کے پیر کر رہے ہیں, لال پیلا پانی اتار رہے ہیں. یقیناً نبی کی آنکھ پھوڑی جائے, میرے آقا میرے محبوب کو اتنی تکلیف نہیں ہوگی کہ اس دن تارکوں میں سنیما گھروں میں
تقریباروں میں امت کی بیٹیوں کی یہ کیفیت دے کر میرے محبوب کو تکلیف ہوتی ہے. محبوب کو تکلیف دینے کا دن عید کا دن نہیں ہے, ماتم کا دن ہے, ہمارے عید کا دن, ہماری موت کا دن. جب ہم سنیں یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, جس دن ہم حضرت حمزہ کو اپنے آنکھوں سے دیکھیں, حضرت بلال کو اپنے آنکھوں سے دیکھیں, اور جس دن ہم حوروں کا دیدار کریں, جس دن ہم جنت کے غلمان کا ہم دیدار کریں, اور جنت کی حور سے تاب ہو کر آسمان دنیا میں آ کر کہے اے نوجوان گندی دنیا کو چھوڑ دے, کب تیری روح سے میری ملاقات ہونے والی ہے, کب تیری جان سے میرا ملاپ ہونے والا ہے, کب تیری ذات سے میرا نکاح ہونے والا ہے, اللہ نے میری منگنی تیرے ساتھ کر دی. مسلمانوں یہ دن عید کا دن ہے. آج بڑے افسوس کے بعد رمضان کا یہ قیمتی اجرہ جس میں اعتکاف کر کر بندہ دنیا سے کٹ کر, جوڑوں کی غلامی سے کٹ کر, اولاد کی محبت سے کٹ کر, کاروبار سے کٹ کر, اللہ کے دربار کا کتا بن کر, اللہ کے دربار کی رسی پھوٹے کی رسی اپنے گلے میں ڈال کر اقرار کرتا ہے مولا کہ دیکھ آج یہ فقیر تیرے در پر چڑھا ہے, مولا آج یہ فقیر تیرے دربار میں آ چکا ہے. آج یہ اقرار کرتا ہے کہ یوم یفر المرء من اخیہ وامیہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ, کہ آج اقرار کرتا ہے قیامت کے دن دیکھے بیوی شوہر سے بھاگے گی, شوہر بیوی سے بھاگے گا, بھائی بہنا سے, بہنا بھائی سے, اور پھر دوست سے. رب کریم پوچھ چکا ہے یہ بندہ, رب کریم پوچھ چکا ہے یہ بندہ, یہ اقرار کرتا ہے رب کریم کہ تیرے دربار کے علاوہ کوئی اور معافی دینے والا نہیں ہے, تیرے دربار کے علاوہ کوئی اور مصیبت کو دور کرنے والا نہیں ہے, تیرے دربار کے علاوہ اور کوئی پریشانیاں دور کرنے والا نہیں ہے. امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض, اے رب تو نے کہا تھا کہ کون ہے جو پریشان حال کی دعا کو قبول کرتا ہے, ہاں دیکھ میں تجھے مان چکا ہوں, میں تجھے جان چکا ہوں کہ تو پریشان حال کی دعا قبول کرنے والا. رب کریم گھر سے ٹوٹ کر, مکان سے ٹوٹ کر, کاروبار سے ٹوٹ کر, تیرے گھر کی کوٹی سے ہم نے اپنے ناتا جوڑ لیا ہے, ہم اعتکاف کے اندر بیٹھ گئے ہیں. خوش نصیب ہیں وہ نوجوان, خوش نصیب ہیں وہ مسلمان, خوش نصیب ہیں وہ چار مہینے لگانے والے, وہ سال لگانے والے جو نبی کے کہنے پر اللہ کے گھر میں آ کر بیٹھ گئے, نبی کے کہنے پر, امام الانبیاء کے کہنے پر, اس سنت موقعہ کی ادا کرنے کے لیے وہ آ کر اللہ کے گھر میں جڑ گئے. اگر دنیا کے کسی بادشاہ کے گھر پر احتجاج کرنے کے لیے لوگ بیٹھ جائیں, دم دھٹا لگا کر بیٹھ جائے کہ ہمارے منوا ہمارے مطالبات کو تمہیں دیکھنا پڑے گا, ہمارے مطالبات کو منظور کرنا پڑے گا, ایک گھنٹہ, دو گھنٹہ, ایک دن, دو دن, وہ رب کریموں کا کریم ہے, وہ رب سخیوں کا سخی ہے, وہ رب دینے والے داتاؤں کا داتا ہے. آتم تائی کو اس نے پیدا کیا, آقا کو اس نے پیدا کیا, پیغمبروں کی جود و تقاوت کو اس نے پیدا کیا. آقا کے بارے میں آتا ہے کہ آپ جو ہے تیز دھار اور موسلا دھار برسات کے پانی کے قطروں سے زیادہ, ابر رحمت سے زیادہ, برسنے والے بادل سے زیادہ آپ سخاوت کرنے والے تھے. اے میرے مولا تو محمد کا کندم کا خالق ہے, اے میرے اللہ تو حاکم تائی جیسے کروڑوں اور لاکھوں انسانوں کو پیدا کرنے والا ہے. عثمان غنی کے اندر سخاوت کا جذبہ تو نے دیا, صدیق و فاروق کے اندر خدا کے راستے میں مر مٹنے کا جذبہ تو نے دیا. تیرے گھر کے اندر کوئی گنہگار بندہ بیٹھ جاتا ہے دنیا سے کٹ کر کہ اب میرا کوئی نہیں ہے, میرا کوئی ماما نہیں ہے, میرا کوئی ملجا نہیں ہے. اے رب تو نے کہا تھا کہ دوڑ کر آنے والوں کے ساتھ تو چن کر آتا ہے, چن کر آنے والوں کے ساتھ تو اپنے قدم کو بڑھاتا ہے, اور ایک قدم بڑھانے والے کے ساتھ تو دس قدم بڑھاتا ہے, اور تو
سینے سے لگا لیتا ہے اور اس کی آنکھ ہے، روشنی تیری ہے، زبان اس کی ہے، کلام تیرا ہے، قدم اس کا ہے، قدم تیرا ہے، ہاتھ اس کا ہے، پکڑ تیری ہے، اے رب یہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر ایک بندہ فقیر تیرے در میں آ کر اپنی محتاجگی کا، یا یہ الناس انتم الفقراء الى اللہ، اے لوگوں تم تمام کے تمام فقیر ہو، ہاں ہم فقیر ہیں، ہم محتاج ہیں، ہم بےکش ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم مظلوم ہیں، ہم ستائے ہوئے ہیں، ہم تیرے کلمے کے پڑھنے والے، زمین والے، آسمان والے، یہودی، عیسائی، کافر، مشرک، اپنے پرائے مولا سب سے دشمن ہو چکے ہیں، کوئی ہمیں امید کی کرن، کوئی ہمیں روشنی نظر نہیں آ رہی ہے، اے رب کریم اس کے دربار میں اگر کوئی 10 دنوں کے لیے بیٹھ جائے اور کہے ہم تیرا درد چھوڑ کر نہیں جائیں گے جب تک کہ تمہیں ہمیں جنت کا پروانہ نہ دے دے، جب تک کہ ہمیں تو جہنم سے خلاصی کا پروانہ نہ دے دے، جب تک کہ تو ہمیں اپنے دامن رحمت میں نہ لے لے، مسلمانوں آج عصر کے بعد اور مغرب سے پہلے ہمارے فیصلے کا دن ہے، پولیس اگر شک اور جوک کی بنیاد پر کسی کو پکڑ کر لے جاتی ہے 15-20 دنوں تک بھیڑ و شمار کافر و مشرک چور ڈکیت زنا کرنے والے بدماش وہیں پر پیشاب کرتے ہیں، وہیں پر پاخانہ کرتے ہیں، اسی ناسک کے اندر جہاں مچھر آتے ہیں، جہاں کھٹمل آتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے جوتے پڑتے ہیں، مسلمانوں مجبوری کی شکل میں جا کر ناقب کے اندر 15-15-20 دن تک بھیڑ و سواروں کے جوتے کھا کر تم 20-20 دن تک ان کی تعریف کر کر ان کے سامنے نمستے کر کر ہاتھ جوڑ کر ان کے پیر پڑھ کر بھوکے پیاسے رہ کر اور کافروں مشرکوں شوروں شکوں کے درمیان اگر وہ جوت کے اس پر پکڑ لے، صبح کی بنیاد پر پکڑ لے، چوری ہاتھ میں نہیں کی، ڈکیت آپ نے نہیں کیا، آپ نے غلطی سے چوری کا موبائل لے لیا، غلطی سے آپ نے چوری کا کپڑا لے لیا، 10-10 دن 12-12 مہینوں آپ کو لاکپ کے اندر اخبار کے جوتے کھانے پڑیں گے، سنکٹ پیدا کر دیا، پیٹ میں درد ہو گیا، رب کائنات، رب قادر مطلق، رب جبار اور جو ہے مہار، وہ تمہیں ہاسپٹل میں ڈال دے گا، پیر کے اندر پٹی باندھ دے گا، کہے گا یہی پر پیشاب کرو، یہی پر پاخانہ کرو، مسلمانوں کیا جا کر کبھی تم جو ہے یہ بورنگ ہاسپٹل ہے، وکٹوریا ہاسپٹل ہے، انہانس ہاسپٹل ہے، ایک وزٹ کرو، ایک چکر لگاؤ، کہو نہیں نہیں، ہم اپنی مرضی سے مولا تیرے گھر میں تیری رحمتیں بٹورتے ہوئے، تیرے عرش کے سائے کا مزہ لیتے ہوئے، تیرے نبی کے ہے کیسر کی جان کی لذت کو اپناتے ہوئے، تیری شہری افطاری کی لذت کو لیتے حاصل کرتے ہوئے، اور راتوں میں تیرے دربار میں آہے کرتے ہوئے، سسکیاں لیتے ہوئے، آنکھوں سے آنسو کے قطرے بہاتے ہوئے، نہیں رب کائنات ہم لاکپ میں وقت نہیں گزاریں گے، ہاسپٹلوں میں وقت نہیں گزاریں گے، برننگ وارڈ میں جہاں راتوں میں چیخیں نکلتی ہیں وہاں وقت نہیں گزاریں گے، مسلمانوں بڑا قیمتی اثر ہے، بڑا قیمتی وقت ہے، نہیں کچھ لوگ کہتے ہیں میرے گھر کا کیا ہوگا، میرے دکان کا کیا ہوگا، میرے کاروبار کا کیا ہوگا، میری عید کا کیا ہوگا، نہیں جب آپ کو پولیس پکڑ کر لے جائے گی گھر کون چلا رہا تھا، جب آپ ہاسپٹل میں جاؤ دیکھو تمہارے جیسے ہزاروں لوگ ہاسپٹل کی جو ہے بھگوں سے باندھے پڑے ہوئے ہیں، کھانا ہے کھا نہیں سکتے، پانی ہے پی نہیں سکتے، ڈاکٹر نے کہا خبردار پانی پیو گے تمہاری کڈنی پرابلم ہو سکتا ہے، خبردار تمہارا ڈائلسس کیا جا رہا ہے، خبردار تمہاری سرجری کی جا رہی ہے، خبردار تم کھٹا نہیں کھا سکتے، میٹھا نہیں کھا سکتے، نوجوانوں آؤ اللہ کا گھر تمہیں بلا رہا ہے، اللہ کا حرم تمہیں بلا رہا ہے، اللہ کے عرش کا سایہ تمہیں بلا رہا ہے، چھوڑو چھوڑو یہ زورو کا دامن تمہیں پناہ نہیں دے گا، یہ اللہ کی محبت تمہیں پناہ نہیں دے گی، نہ پالنے والا اللہ ہے، روزی دینے والا اللہ ہے، یہ خیال جو کر رہے ہو میرا کارخانہ والا کیا کہے گا، میرا اونر کیا کہے گا، میرا باس کیا کہے گا، باسوں کا باس تمہیں بلا رہا ہے، اونروں کا اونر تمہیں بلا رہا ہے، احکم الحاکمین تمہیں بلا رہا ہے، وہ ہر کسی کو اپنے گھر میں آنے نہیں دیتا،
جس سے وہ محبت کرتا ہے، جس کو وہ اپنے گھر میں آنے کی اجازت دیتا ہے، وہی اس گھر میں داخل ہوتا ہے، ورنہ وہ کہتا ہے اے کمینے تو شراب خانے میں زندگی گزار، تو لاکپ میں زندگی گزار، تو پولیس تھانوں کے چکر لگا، تو ملٹری ہاسپٹلوں کے چکر لگا، تو ہاسپٹلوں کے چکر لگا، اے رب ہم نہیں، ہم ہاسپٹلوں کے چکر لگانا نہیں چاہتے، اے رب ہم لاکپوں میں سننا نہیں چاہتے، اے رب ہم اقرار کرتے ہیں کہ بیوی ہمیں پناہ نہیں دے سکتی، اولاد ہمیں پناہ نہیں دے سکتی، ہم مانتے ہیں اے رب تیرے دربار کے علاوہ اور کوئی دربار نہیں، تو نے اپنے محبوب سے کہلوایا تھا کہ دنیا میں بدترین جگہ بازار کی ہے، اے رب ہم بازاروں میں رنگیوں کو لے کر چلنے والوں کو کتے سور سے اور ان کے پاخانوں سے بدتر نگاہ سے دیکھتے ہیں، دکانیں کھولنے والے، کاروبار چلانے والے، دولت کی پوجا کرنے والے، آنے والوں کی ہمت افزائی کرنے والے، اے رب تو نے کہا تھا کہ کائنات میں بری جگہ بازار کی جگہ ہے، اے رب تو نے اپنے محبوب سے کہوں آیا تھا کہ کائنات میں سب سے بہترین جگہ میری مسجدیں ہیں، ہاں ہم تیری مسجد کی طرف آ رہے ہیں، ہم تیری مسجدوں کی طرف قدم رکھ رہے ہیں، تو ہمارے لیے رحمت کے دروازے کھول دے، ہم کہتے ہیں اللہم افتح لنا ابواب رحمت، اے رب کائنات ہمارے لیے تو رحمت کے دروازے کھول دے، ہاں ہم تیرے پھوٹے سے باندھنا بندھنا چاہتے ہیں، اے رب تو نے کہا تھا فقال ربکم ادعونی استجب لکم، اے لوگو تم دعا کرو میری دعا کو ہم تو تمہاری دعا کو قبول کریں گے، ہاں ہاں ہم تیرے دربار میں ہاتھ اٹھا چکے ہیں، اب اب یہ امت بے کس ہو چکی ہے، اب یہ امت سیکھ رہی ہے، یہ امت کا نوجوان جیسے پانی میں چنکے اور کاڑی سے بے وقت ہو چکا ہے، اے رب اعتکاف کی حالت میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اس امت کے نوجوان کو سلطان صلاح الدین ایوبی بنا دے، اس امت کے نوجوان کو ٹیپو کی طاقت دے دے، اس امت کے نوجوان کو تو خالد سیف اللہ کی طاقت دے دے، اس امت کے نوجوان میں عمر کی جوان مردی دے دے، اس امت کے نوجوان میں صدیق کی صداقت دے دے، اس امت کے نوجوان میں عثمان کی صحابت دے دے، اس امت کے نوجوان میں علی کا علم دے دے، اس امت کے نوجوان میں عورتوں میں خدیجہ کی حیا دے دے، اس امت کے نوجوان میں بی بی فاطمہ اور عورتوں میں بی بی فاطمہ کی خلافت دے دے، ہاں اے رب ہم آ رہے ہیں، ہم آ رہے ہیں، ہمارے لیے اپنے رحمت کے دروازے کھلے رکھنا، اے اللہ جس کو تو چاہتا ہے اپنے در سے نکال دیتا ہے، جس کو تو چاہتا ہے بازاروں کی رونق بنا دیتا ہے، بازاروں کا کچرا، بازاروں کا دودھ ادھر بنا دیتا ہے، اے رب ہم شکریہ ادا کرتے ہیں تیرا، اور قیامت تک موت تک ہم تیرے اس احسان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے کہ تو نے ہمیں اپنے گھر کے لائق سمجھا، تو نے ہمیں اعتکاف کے لائق سمجھا، نوجوانوں تم نے کا کوئی نفس باقی نہیں رہنا چاہیے، تمہیں کا کوئی پر باقی نہیں رہنا چاہیے، اللہ اپنا دسترخوان بچھا رہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی روحانیت کے ساتھ اس دسترخوان کے اندر بیٹھ کر ہماری اللہ ہمارہ کا سنتی میں شامل ہو رہے ہیں، ہمارے شہری میں اللہ ہمارا عصوم و غزل لکا کہہ کر شامل ہو رہے ہیں، کیا بلال حبشی کا دسترخوان ہے، کیا آقا کے دسترخوان میں، کیا اللہ کے بچا ہوئے اللہ کے در کے دسترخوان میں تم کیوں نہ ملتا ہوگے اللہ کی نعمتوں کو، آؤ آج دسترخوان بچ رہا ہے، آؤ اللہ کے دربار کے دروازے کھل رہے ہیں، مر نہیں جاؤ گے، مرو گے اعتکاف کی حالت میں، مرو گے، مرو گے اللہ کے گھر میں مرو گے، ایسی موت پر ہزاروں زندگیاں قربان، اگر یہ موت تمہیں آ رہی ہے مجھے دے سکتے ہو تو دنیا اور زمین آسمان کے خزانے لے لو، دے دو میں موت کا خریدار ہوں، دے دو ہمارے احباب اس موت کو جو اللہ کے گھر میں روزے کی حالت میں، اعتکاف کی حالت میں، تلاوت کی حالت میں، ذکر کی حالت میں، دعا کی حالت میں، صاف راتوں میں، شب قدر کی تلاش کی حالت میں آتی ہو، جو میں زمین کے خزانے تمہیں دے دوں گا، آسمان کی نعمتیں تمہیں دے دوں گا، یہ موت اگر ٹرانسفر ہو سکتی ہے، اس موت کا متبادل مل سکتا ہے، میری میرے آل اولاد کی زندگیاں لے لو اور یہ موت مجھے دے دو، نہیں ہمیں موت سے بھی ڈر نہیں، ہم تو اس ڈر پر مرنا چاہتے ہیں، اس ڈر پر لٹنا چاہتے ہیں، یہ اکرام بازاروں کا کچرا بننے کے لیے نہیں،
یہ اعتراض گٹر کا پاکا نہ بننے کے لیے نہیں، یہ اعتراض سارے سال کے 12 مہینوں کا سردار ہے، یہ اعتکاف کا اعتراض ہے، صاف راتوں کا اعتراض ہے، یہ اعتراض شب قدر کا اعتراض ہے، یہ اعتراض وہ ہے کہ حدیث میں علماء نے فرمایا آقا کی روایتوں کے حوالے سے کہ جتنا اللہ تبارک تعالیٰ سال بھر جہنم سے لوگوں کو نکالتے ہیں رمضان کے پہلے 2 اجروں میں نکالتے ہیں، اور جتنا رمضان کے پہلے 2 اجروں میں نکالتے ہیں رب کائنات رمضان کے آخری اجرے میں نکالتے ہیں، اور جتنا رب کائنات رمضان کے آخری اجرے میں نکالتے ہیں اتنا اللہ عید کی رات کو نکالتے ہیں، عید کی رات کو نکالتے ہیں. اے رب ان نکالنے والے نے ہمیں بھی لے لے، اے رب ان جہنم سے نکالنے والوں نے ہمیں بھی لے لے، تیرے خزانے سے کبھی نہیں ہے، اے اللہ تیرے جنت میں کبھی نہیں ہے، ہم بھکاری نہیں بولا، ہم کو پاس نہیں بولا، اے اللہ ہم تیرے در کے لائق نہیں، آج بھی ناپاک انسان کو اپنے ذہن میں نہیں بلاتا، بادشاہ فقیر کو اپنے دل میں نہیں بلاتا، مولا تو کیسا نہیں ہے، تو کیسا قریب ہے، تو کیسا سخی ہے کہ ہمارے پاس کفر کی گندگی ہے، ہمارے پاس بھکتیت کی، ہمارے پاس شیطانیت کی، ہمارے پاس بدعت کی، ہمارے پاس ضلالت کی، ہمارے خون کے اندر حرام کا خون، ہمارے جسم کے اندر جہنم کا لہو، پھر بھی تو کہتا ہے، پھر بھی تو بلاتا ہے، سگندو آ جاؤ تیرے گھر کے گھر میں، تیرے گھر میں مہمان بن جاؤ. کتنا خود نصیب ہے وہ مسلمان جو اللہ کا مہمان بننے سے رہ جائے، اللہ کے گھر میں جانے سے رہ جائے، اور جس نے اعتکاف کو نہیں پہچانا، جس نے رمضان کو نہیں پہچانا، جس نے رمضان کے آخری اشرے کی ساتوں کو نہیں پہچانا، میرے اللہ کی قسم اس نے کچھ بھی نہیں جانا. آج اثر کے بعد مغرب سے پہلے وہ قیمتی اوقاتیں، وہ قیمتی اوقات ہمارے حق میں آنے والے ہیں. اگر آپ نے عید کے لیے کپڑا نہیں خریدا، کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے، عید بغیر کپڑوں کے، پرانے کپڑوں میں اور دھلے ہوئے کپڑوں میں ہو سکتی ہے. میرے محبوب کے گھر میں عید پھٹے پرانے سیون لگے کپڑوں کے اندر ہوئی، مدینے کی عید پرانے کپڑوں میں ہوئی، مکے کی عید پرانے کپڑوں میں ہوئی، شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی عید بھوسا کھا کر ہوئی، حضرت علی کرم اللہ علیہ کے گھر عید، بی بی فاطمہ جو جنتی عورتوں کے سردار ہیں، نبی کی صاحبزادی ہیں، نبی کے لخت نظر ہیں، نور جگر ہیں، لخت جگر اور نور نظر ہیں، ان کے گھر میں عید روٹی کے سو کے ٹکڑوں کے ساتھ ہوئی. عید بنانا مسلمانوں کس کے لیے تم نے پیدا کیے گئے؟ آج آخری اچرے میں بازاروں کی رونق تو بڑھتی ہے، مسجدوں کی رونق گھٹ رہی ہے، تراویح میں تمہاری تعداد کو کم دیکھ کر مجھ جیسے گنہگار کا دل روتا ہے. فرشتے کتنے بد دعا نہیں کرتے ہوں گے، اللہ کی رحمت تمہیں کتنی کوشش نہیں ہوگی کہ آخر تم بھاگ کر کہاں جا رہے ہو؟ خدا کی رحمت کو چھوڑ کر بھاگو گے کہاں؟ خدا کے ڈر کو چھوڑ کر بھاگو گے کہاں؟ کل تمہاری بیوی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوگی، کل تمہارا بچہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوگا، ڈاکٹر کہے گا کہ کچھ گھنٹوں کا مہمان ہے، ہم جو کچھ کر سکتے ہیں کریں گے، تم اپنے بھگوان کو کچھ سنا دینا، کچھ اپنے دیوی دیوتاؤں کو کچھ کہہ لینا. اس وقت میں اللہ کا گھر یاد آتا ہے، اس وقت میں امام اور مصلح اور منبر و محراب یاد آتا ہے، اور چٹی دے کر بھیجتے ہو کہ حضرت ہماری بیوی کو دنیا کے ڈاکٹروں نے ٹائم دے دیا ہے، وہ ٹائم دینے سے پہلے آج تم اللہ کے دربار میں آ جاؤ، اللہ کے دربار کے مہمان بن جاؤ. تمہارا مقام اللہ کے یہاں یہ ہوگا کہ اللہ کے رحمت کے فرشتے، آسمان کے فرشتے تمہیں ایسے دیکھیں گے جیسے دنیا والے آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہیں. کچھ نصیب رہو جو دنیا سے کٹ کر خدا کا ہو گیا، ابھی جن کے روزے چھٹے، ابھی جنہوں نے داڑیاں ملی، ابھی جن کے گھر میں ٹیویاں چل رہی تھیں، کچھ پاس ہیں، کچھ لمحے باقی ہیں. رمضان المبارک کا وہ آخری اثر جس میں رب کائنات کروڑوں لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں پہنچانے کا فیصلہ کرنے والے ہیں. اے جہنم کے لہو پینے والے، جہنم کی آگ معمولی نہیں ہے، جہنم کا لہو معمولی نہیں ہے، جہنم کے انگارے معمولی نہیں ہے. کہاں بھاگتا ہے، کیا ملے گا؟ نہیں جو تو سمجھ رہا ہے
دیکھ لیں گے کس نے دیکھا جہنم کو. میرے اللہ کی قسم, میرے رب کی قسم, تو نہیں برداشت کر پائے گا جہنم کی آگ کو, تو نہیں برداشت کر پائے گا جہنم کے لہو کو, جہنم کے رسیم کو. میرے رب نے میرے محبوب کے ذریعے سے کہلوایا کہ جہنم کا اتنا انگارہ جتنے انگارے کو سوئی کے ناکے میں داغ کیا جا سکتا ہے. سوئی کے ناکے میں تازگی, جن کے اجالے میں ایک تیز روشنی والا آسانی سے داخل نہیں کر سکتا, جہنم کا اتنا ذرہ انگارہ جسے سوئی کے ناکے میں داخل کیا جا سکتا ہے, اگر وہ دنیا کے کسی کنارے کے اندر اس کو رکھ دیا جاتا ہے. میرے آقا نے فرمایا سات زمین اور سات آسمان جب کر خاک پہ جائیں گے تو جانے کے لیے تیار ہے, تیرے سینے میں دل ہے, اللہ کے گھر سے بھاگ کر, سواری سے بھاگ کر, فوجی سے بھاگ کر, اور جہنم کے لہو کو, جہنم کے رسلین کو. علماء نے لکھا حدیث کے حوالے سے بیان کیا کہ اگر جہنم کے لہو کو اور جہنم کے رسلین کو دنیا کے کسی پہاڑ پر ایک سمجھ ڈال دیا جائے, اس کی حرارت اور اس کی گرمی سے ساری زمین چکن جائے گی. کیا تیرا جسم اتنی طاقت رکھتا ہے کہ اس جسم کو اپنے پیٹ کے اندر داخل کر سکے؟ تو ایک مومبتی جلانا, اپنی انگلی کو اس جلتی ہوئی مومبتی پر رکھ کر پوچھنا, اے نفس, اے میرے کے غلام, اے دنیا کے پجاری, ایک جلدی ہوئی مومبتی پر تو ایک منٹ سے اوپر اپنی انگلی, 60 سیکنڈ, 30 سیکنڈ سے اوپر اپنی انگلی نہیں رکھ سکتا. اور یہ وہ آگ ہے جسے 70 مرتبہ رحمت کے پانی سے بجا کر دنیا میں دیکھی گئی, اور جب 70 مرتبہ رحمت کا پانی ہٹا دیا جائے گا, اس آگ کا ٹیمپریچر کیا ہوگا, اس آگ کا دھڑکن کیا ہوگا, کیا ملا تجھے داری ملا کر, کیا ملا تجھے اللہ کے گھر کو چھوڑ کر, کیا ملا تجھے پرندوں کی بچوا لے کر, کیا ملا تجھے اسرائیل کی بچوا لے کر, کیا تجھے علماء نے یہی کہا کہ آخا پر چڑھے تو آپ نے فرمایا آبی, تیسری سیڑھی پر چڑھے آپ نے فرمایا آبی, تیسری سیڑھی پر چڑھے آپ نے فرمایا آبی, اس پر سب ختم ہوا, نماز ختم ہوئی. صحابہ نے پوچھا آج خلاف معمول آپ سیڑھیوں پر قدم رکھے جاتے تھے, آبی کیسے جاتے تھے؟ سن لو مسلمان, سن لو, جو دنیا کا خطہ ہے, دنیا کا بچاری ہے, عید کے پیچھے نہ پڑ, کپڑے کے پیچھے نہ پڑ, ڈرے گا یہ کپڑے پھاڑ کر تیرے جسم سے نکال کر کفن سے ڈال دیا جائے گا, یہ راڈو واچ نکال دی جائے گی, یہ سونے کی سونے کی چین, یہ ہاتھ کی چاندی کی زنجیر کاٹ کر نکال دی جائے گی, یہ انگوٹھے نکال دے جائیں گے. بامبئی میں نندرا ایک علاقہ ہے, 17 سال کا نوجوان لڑکا ماں باپ نے کہا بیٹے ہم تیرے لیے عید کا کپڑا لائیں گے. جوان اپنی ضد سے گیا اور بھیونڈی گیا اور جا کر وہ کپڑا خرید کر لایا. راستے کے اندر لوکل اسٹیشن میں ٹرین میں سوار ہونا تھا, پٹری اس نے بجائے اوپر سے کراس کرنے سے پٹری کو کراس کیا, اچانک دھیمی رفتار سے لوکل ٹرین آئی اور اس کو کچل دیا. باپ وہاں سے 3 کلومیٹر دور تھا, باپ کو اطلاع ہوئی کہ تمہارا بیٹا پٹریوں میں آ کر کٹ گیا ہے, تو باپ نے ایک آہ بھری, کہا میرے بیٹے کو میں نے منع کیا تھا کہ عید کا کپڑا ہم لائیں گے, ہائے عید کا کپڑا تو خرید چکا لیکن مقدر نے اسے کفن سے بنا دیا. پتا نہیں کہ ہمارے جسموں پر کون سا کپڑا کسنے والا ہے, کون سا کپڑا لگنے والا ہے. کتنے نے عید کے کپڑے بنائے لیکن رب نے انہیں کفن پہنا دیا, کتنے نے سوچا کہ سسرال میں عید کریں گے, ماں باپ سے عید کریں گے, شاید اللہ نے کہا نہیں تمہاری عید منو تلے مٹی کمر کے اندر تمہاری عید ہوگی, تمہاری عید قبرستان میں ہوگی, تمہاری عید میدانوں میں ہوگی. میرے محبوب نے آمین کہا. صحابہ کرام نے پوچھا آپ آمین کس بات پر کہہ رہے تھے؟ لوٹ جا لوٹ جا بے نوازی, لوٹ جا توبہ کرنے, داڑھی بڑھانے والے ہاتھ جوڑ کر کے گا, دیکھ تیری بات تجھے خبر میں جا کر یاد آئے گی, تیری بات تجھے چہر میں جا کر یاد آئے گی, تیری بات تجھے سنچرات پر کٹ رہا ہوگا اس وقت یاد آئے گی, میری بات تجھے جب باب الرحمان بلائے گا ہزاروں روزے داروں کو, ہزاروں تراویح پڑھنے والوں کو, لاکھوں اعتکاف کرنے والوں کو, رمضان کا اکرام احترام کرنے والوں کو, تو دوڑنا چاہے گا تیرے پیروں پر بیڑیاں لگ جائیں گی اور تجھے قریب سے جنت کے ساتھ جہنم کی طرف بھاگ کر کوڑے مار کر لے جائیں گے. میری کرام تجھے بلا رہا تھا, حیال الصلاح حیال الفلاح کہہ کر میرا بلال تجھے بلا رہا تھا, میری
شرابی اور میرا افطار اور میری سہری تجھے بلا رہی تھی. دنیا کا کتا بن کر عید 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 کہہ کر تو دنیا کا کتا بنا ہوا تھا. تو ہر قسم کے دیوے ہر قسم کے پیٹ کی پوجا کے اندر لگا ہوا تھا. کاش تو میرے بلال کی پکار کو سن لیتا, کاش تو میرے قرآن کی فریاد کو سن لیتا, کاش میرے میناروں سے صدائیں نکلنے والی صداؤں کو سن لیتا, کاش تیری نوبت یہ نہ آتی. سن لے میرے بھائی, سن لے, قیامت کے دن جہنم کی طرف آگے جانے سے پہلے, قیامت کے دن غریب اور اونچا ہونے سے پہلے, قیامت کے دن جہنم کا لہو اور عید کا فیصلہ ہونے سے پہلے سن لے. آقا منبر پر چڑھے, فرمایا آمین. صحابہ کرام نے پوچھا, آقا نے فرمایا جب پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو آقا نے فرمایا تباہ ہو جائے برباد ہو جائے وہ کہ جس کے ماں باپ زندہ ہو اور انہوں نے مغفرت کا پروانہ حاصل نہ کیا ہو. دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تباہ ہو جائے برباد ہو جائے جس کے سامنے میرا نام نامی پیش کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ پڑے. تیسری سیڑھی پر قدم رکھا فرمایا جبرائیل امین میں تباہ ہو جائے برباد ہو جائے جس نے رمضان کی ساعتوں کو پایا, جس نے رمضان کی گھڑیوں کو پایا اور پھر جنت کا فیصلہ اس کے حق میں نہیں ہوا اور جنت کا رحمت کا پروانہ اسے نہیں ملا. میں نے کہا آمین. تیرے در پر کوئی فقیر آئے, تو کھانا کھانے میں مصروف تھا, تو میچ دیکھنے میں مصروف تھا, میچ کے آخری اوور تھے, چھ بال تھے, 12 رن تھے, ہر بال قیمتی تھا, ہر رن قیمتی تھا, ہر وکٹ اپنی جگہ پر اہمیت رکھتی تھی, تیری نگاہیں اپنی محبوب کھلاڑی پر کسی ہوئی تھی. اچانک ایک فقیر نے ایک قائم نے بل قائم گئے دل کو گھنٹی کو دبایا اور دروازے کو کٹایا. تو نے کہا کون؟ کہا اللہ کے نام پر روٹی دے دو. تو نے گالی دے دی, نکل خلیج کہیں سے, میں سنیما دیکھ رہا ہوں, میں نیاز دیکھ رہا ہوں, میری محبوبہ سے بات کر رہا ہوں. گالی دے دی. فقیر نے کہا بابا خدا تجھے دیکھ لے گا, خدا تجھے تباہ کر دے گا, خدا تجھے میرا جیسا جو روٹی کے ٹکڑوں کا محتاج بنے گا. یہ آخری اوور کے آخری لمحوں کو دیکھنے والا جس کا ہر رن قیمتی, جس کا ہر وکٹ قیمتی, جس کا ہر جو بال قیمتی, اب وہ کہتا ہے نہ بابا تو مجھے بدعا نہ دینا تو ایک روٹی دینے کے بجائے بچے کو کہتا ہے کہ دو روٹی دے دے, 10 روپے دینے کے بجائے 100 روپے دے دے. وہ بابا داڑھی منڈا تھا, وہ بابا گانجا مارنے والا تھا, وہ بابا کھڑے ہو کر کے حساب کرنے والا تھا, وہ بابا زنا کرنے والا تھا. کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ گلی بھی تھا یا گانجا مار تھا, وہ موہین بھی تھا یا کافر تھا, لیکن یہ ڈر جاتا ہے کہ اس کی بدعا میرے گھرانے والوں کو نہ لگ جائے. اے لوگوں, رو راستے میں چلنے والے فقیروں کی بدعا سے ڈرنے والوں کا جبرائیل کو معمولی سمجھ رکھا ہے کیا؟ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے تائف کی سرزمین کے اندر پتھر کھا کر آپ نے بدعا نہیں کی, بیٹی کے لاشوں کو دیکھ کر آپ نے بدعا نہیں دی, 3 مہینے گھر میں چولہا نہ جلتے ہوئے دیکھ کر آپ نے بدعا نہیں دی, آپ کے راستے میں کاٹے ڈالتے دیکھ کر آپ نے بدعا نہیں دی, بلکہ کہا لا تسری والے کمنگیوں کی بھبو انتم الصلحاء, جاؤ تم تمام کے تمام آزاد ہو. وہ نبی کو کیا بیتی ہوگی, اس نبی پر کیا گزری ہوگی, اس نبی نے اپنی امت کے بارے میں کیا سوچا ہوگا کہ جنہوں نے پتھر کھا کر کاٹے دیکھ کر زینب کی لاش کو تڑپتا دیکھ کر اپنے حسین کا اپنے نواسے کا انجام کربلا میں آنکھوں سے دکھائے جانے کے باوجود آپ نے صبر کے دامن کو ہاتھ سے نہیں توڑا, کہا کہ میرا امتی رمضان پائے اور مغفرت کا پروانہ حاصل نہ ہو. اس نبی نے منبر پر چڑھتے ہوئے جبرائیل کی بدعا پر آمین کہہ دیا. وہ بدعا نکل چکی ہے منبر رسول سے, وہ بدعا جبرائیل کی زبان سے نکل چکی ہے, وہ بدعا اس کے دو پر پھوٹ چکے ہیں, اس کے دو رخ نکل چکے ہیں, ایک رخ آسمان کی طرف اللہ کے عرش کی طرف قبولیت کے لیے جا رہا ہے, اس بدعا کا دوسرا تیر ان بے نمازیوں کی طرف, ان داڑھی منڈوں کی طرف, ان جو ہے ان روزہ خوروں کی طرف, ان دنیا کے سکوں کی طرف, ان دنیا کے پجاریوں کی طرف, ان مال کے پجاریوں کی طرف وہ تیر نکل چکا ہے. مسلمانوں, ہمارے پاس نہ نماز ہے, نہ روزہ ہے, نہ دعا ہے, نہ ذکر ہے, نہ تلاوت ہے جو اس بدعا کو ڈھال بنا کر ہم اس بدعا کا ڈیفنس کر سکے. مسلمانوں, اب آخری اشرا ہے, آخری اشرے کا احتساب ہے, اب سب قدر کی تلاش ہے, اب اللہ تعالیٰ کا
کا وعدہ ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم. ہاں ہاں اے اللہ اب وہ نبی کی بد دعا نکل چکی ہے, وہ منبر سے وہ صدا ادعائے امین کی نکل چکی ہے, مولا اس بد دعا سے ہماری حفاظت کر لینا. مسلمانوں اس بد دعا سے بچنا چاہتے ہو, دیکھو ابھی آخری اشرا ہے, داڑھی رکھ لو, نمازی بن جاؤ, اسلامی لباس کو اپنا لو, حرام کی روزی کو چھوڑ دو, چٹکن کے کاروبار کو چھوڑ دو, رشوت کو چھوڑ دو, زوری کی غلامی کو چھوڑ دو, اولاد کی محبت کی پوجا کو چھوڑ دو, ٹی وی کے گانے ناچ گانے کو چھوڑ دو, بڑا اچھا موقع ہے. ورنہ اگر یہ نبی کی بد دعا کا تیر تمہارے سینے پر چپ جائے گا, چپ جائے گا, میرے رب کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرنے والے عزت و جلالت کی قسم, کعبے کی رب کی قسم, سوان رات پیغمبروں کے جسے ہیں روح ڈالنے والے اور ان کے سروں پر تاج نبوت رکھنے والے رب کی قسم, میں روزے کی حالت میں جمعہ کا دن ویر رمضان فتح مکہ کا دن میں قسم کھا کر کہتا ہوں نبی کی بد دعا کا تیر جبرائیل امین کے بد دعا کے کلمات اگر تمہارے سینے پر چھپ گئے ضرور ہوگی لیکن تمہیں ساتھ نہیں دے گی, اولاد ہوگی تمہاری وفادار نہیں بنے گی, مان ہوگا لیکن تمہارے ساتھ تمہارا ساتھ ہو چکا ہوگا, خدا کا عذاب ہوگا اور تم ہوگے خدا کا عذاب ہوگا. پھر نہ کہنا کہ الگزہ کی تم نذیر, کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا, تو کہنا سالو بنا سب جانا نذیر, ہاں ڈرانے والا منڈا آیا تھا, خود کا کہنے والا, سور کہنے والا, جہنم سے نہیں اور جہنم کے پیٹ سے ڈرانے والا کوئی مولوی آیا تھا, جن میرے رسول پر بیٹھ کر وہ ہمیں گالیاں دے کر چلا گیا, تم کل قیامت کے لیے کہو گے ان چیز کے بارے میں پورے ملک سے پہلے رکو میں ہے کہ میرا رب تم سے پوچھے گا کہ میرے محبوب کی بد دعا اور جبرائیل امین کے بد دعا کے کلمات کا تذکرہ کیا تمہارے خطیب نے تمہیں نہیں سنایا تھا, کیا تمہیں نہیں بتایا تھا کہ رمضان میں داڑھی منڈانے کا انجام, رمضان میں انسانی سے کان منڈانے کا انجام, رمضان میں اپنی عورتوں کو بازاروں میں لے جا کر غیروں سے ٹکر لینے کا انجام, رمضان میں عورتوں کو رنگیوں کا لباس پہنا کر کافروں چمواروں کو اپنی عورتوں کے دیدار کرانے کا انجام کیا ہوتا ہے؟ الحمدلاتکم نذیر, یہ میرے رب کے کلام کی آیت ہے کہ میرا رب پوچھتا ہے کیا تمہیں کوئی جانے والا نہیں آیا, لوگوں تم کہنا کل قیامت کے دن خانو کہیں گے بلا ہاں کیوں نہیں, حد جا انا نذیر, آیا تھا کوئی ملا, آیا تھا کوئی خطیب, آیا تھا کوئی مولوی ہم داڑھی منڈوں کو دھمکی دینے کے لیے, ہم روزہ خوروں کو گالیاں دینے کے لیے, ہاں ہاں رب کریم حد جا انا نذیر, لیکن فتجبنا وقلنا ما نزل اللہ من شيء, ہم نے جھٹلا دیا ملا کی بات کو, ہم نے جھٹلا دیا قرآن کی بات کو, ہم نے جھٹلا دیا منبر سے نکلنے والی سزا کو, ہم نے جھٹلا دیا حرم سے نکلنے والی فریاد کو, ہم نے جھٹلا دیا گنبد صغرا سے نکلنے والی رکوت اور درخواست کو, فتجبنا وقلنا ما نزل اللہ من شيء, کیا دنیا میں اتنے لوگ داڑھی مناتے ہیں, ہم منا لیے تو کیا ہوا, دنیا میں اتنے لوگ بھیڑ چمار لباس پہنتے ہیں, ہم پہن لے تو کیا ہوا, دنیا میں اتنے لوگ روزہ خور ہوتے ہیں, ہم روزہ چھوڑ دیے تو کیا ہوا, فقط جمنا ہم نے جھٹلایا, وقلنا اور ہم نے کہا ما نزل اللہ من شيء ان انتم الا فی ضلال کبیر, میرا اللہ کہے گا تم لوگ کھلی ہوئی اور واضح گمراہی کے اندر تھے, تمہارے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا تھا, تمہارے سامنے جنت کی جنت اور جہنم کا جہنم ہو چکا تھا, تمہارے سامنے روشنی اور تاریکی کا فرق آ چکا تھا, تمہارے سامنے حق و باطل کھل چکا تھا, تمہارے سامنے جوہ روشنی اور تاریکی واضح ہو چکی تھی, دن اور رات واضح ہو چکا تھا, مرد عورت الگ ہونا واضح ہو چکا تھا, کہ تم جو ہے کھلی ہوئی گمراہی کے اندر سے اس دن کا پچانا, اس دن کا رونا, اس دن کا گڑگڑانا لوگوں کس کام نہیں آئے گا, آج رو سکتے ہو رو لو, آج آنکھوں بہا سکتے ہو بہا لو, آج گڑگڑا سکتے ہو گڑگڑا لو, رونا نہ آئے آپ کا دل پتھر بن چکا ہے, رونا نہ آئے بیوی کے پیٹ کے درد پر رونا آئے گا, رونا نہ آئے بچوں کی بیماریوں پر رونا آئے گا, رونا نہ آئے کارخانوں پر آگ لگنے پر رونا آئے گا, رونا نہ آئے پولیس کے ظلم و ستم پر رونا آئے گا, اس دربار میں رونا نہ آئے ملٹری کے ستانے پر رونا آئے گا, اس دربار میں آنکھوں بس بہانا نہ آئے کوٹوں میں کچہریوں میں اور کچہرے میں کھڑے ہو کر غیروں کے سامنے ہاتھ
بسار کر ہاتھ جو ہے سامنے کر تمہیں وہاں آ تو بہانا پڑے گا انم سب کو سطح آتو. میرے محبوب نے کہا رونا نہ آئے رونے کی شکلیں بنا لو, آنسو نہ نکلے آنسو کو نچوڑ کر نکال لو. یہ آنسو کا وہ کچرا جو اس اشرے میں ان ساتوں میں تمہارے آنکھ سے نکلے گا. میرے رب کے قسم بولی لگا سکتے ہو تو لگاؤ, میں اس کی قیمت بتاؤں گا. اگر تم اس کو بیچنا چاہتے ہو تو بولو میں اس کی قیمت لگاؤں گا. تمہارے آنکھ سے رونے کی حالت میں اللہ کی یاد میں جہنم کے ڈر سے جنت کی طلب ہے, عرش کے سائے کی طلب میں اور فصل کے پانی کی طلب میں محبوب سے ملاقات کی طلب میں ان ساتوں میں تمہارے آنکھوں سے جو آنسو کا خطرہ نکلا لگاؤ بولی. میں کہوں گا کہ دنیا تو نور سے بھر جائے, دنیا ہیرے جواہرات سے بھر جائے, میرے رب کی قسم تب بھی تمہارا سودا گھاٹے کا سودا ہوگا. اس لیے کہ ان کو خریدا جا سکتا ہے, ان کو بیچا جا سکتا ہے. تمہارے آنکھ کے آنسو کے خطرہ انمول ہے, اس کی کوئی قیمت نہیں. اللہ اس کو انفیکٹ کرتا ہے اور جو چیز انفیکٹ ہوتی ہے اس کی بڑی قدر ہوتی ہے. اللہ کے یہاں رونا نہیں ہے, اللہ کے یہاں عاجزی نہیں ہے, اللہ کے یہاں گڑگڑانا نہیں ہے. وہ رب جبار ہے, وہ رب قہار ہے, وہ رب متکبر ہے, وہ رب قدیر ہے. وہ صرف لہو الکبریاؤ اس سماواتی ونر. رب کو رونا نہیں آتا, رب کو آنسو بہانا نہیں آتا. رب کے دربار میں جب ان آنسوؤں کو انفیکٹ کیا جاتا ہے تو ان چیزوں کی رب کے دربار میں قیمت بڑھ جاتی ہے. لوگوں رونے کا موسم ہے, لوگوں آنسو بہانے کا موسم ہے, لوگوں خدا کے دربار میں جھکنے کا موسم ہے. یہاں جھک جاؤ دنیا کے سامنے سینہ تان کر چلو گے, یہاں آنسو بہانو دنیا کے سامنے مسکراؤ گے, یہاں عاجز مسکین فقیر بن جاؤ دنیا کے سامنے اکڑ کر چلو گے. یہاں اگر تم نے اپنا غرور دکھایا, یہاں تم نے اپنا ناز دکھایا, دنیا کا ذرہ ذرہ تمہیں ذلیل کرے گا. دنیا کا ذرہ ذرہ تمہیں عاجز اور مجبور کی زندگی گزارنے پر جو ہے مجبور کرے گا. اے رب کریم ہم جو ہے دنیا کی پوجا نہیں, ہم تیرے در کے فقیر بننا چاہتے ہیں, ہم تیرے رحمتوں کے محتاج ہیں, ہم تیرے برکتوں کے محتاج ہیں. ہم یقین کرتے ہیں کہ عام گناہوں کے دنوں میں چل کر آتے ہیں تو دوڑ کر آتا ہے, دوڑ کر آتے ہیں تو کیڑے سے لگا لیتا ہے. اور تو نے قرآن میں وعدہ کیا فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں عرش کے پاس یاد کروں گا. ہاں ہاں ہم اعتقاد کی حالت میں تجھے یاد کر رہے ہیں, تیرے دربار میں کٹ کر ساری دنیا سے ہم چڑھ چکے ہیں, ہاں تجھے یاد کر رہے ہیں. ہم اپنی سعادت مندی پر ناز کر رہے ہیں کہ ہمارا تذکرہ ملے اعلیٰ میں ہو رہا ہے, ہمارا ذکر جنت کے حوروں میں ہو رہا ہے, ہمارے خیر کے تذکرے جنت کے پورے رضوان اور ایمان کے اندر ہو رہے ہیں. مسلمانوں وقت آ چکا ہے, گھڑیاں کم ہیں, بازاروں کو ختم کرو, خرید و فروخت کو ختم کرو. آؤ اعتکاف کی طرف, آؤ اللہ کے دربار کی طرف, آؤ آخری اشرے کی طرف. مسجدوں کا ویرانہ دیکھا نہیں جاتا, نمازیوں کی سنت دیکھی نہیں جاتی. خدا کا گھر کس طریقے سے سونا سونا لگتا ہے, کہیں آدھی مسجد خالی, کہیں فوجی مسجد خالی, کہیں دس سب خالی, کوئی دو رکعت پڑھ کر بھاگا, کوئی تین دن پڑھ کر بھاگا, کوئی آٹھ رکعت بھاگو. آج بھاگ رہے ہو, طاقت ہونا بھاگو بھاگو, کہاں تک بھاگو گے, کب تک بھاگو گے؟ میرے رب کے جہنم کی ہتھکڑیاں, میرے رب کے جہنم کی بھیڑیاں پیروں میں پڑے گی, بھاگ نہیں پاؤ گے. اور جہنم سے ان کو کھینچا جائے گا, جہنم کی طرف چلے جاؤ گے. تم بھاگ رہے ہو جنت کو چھوڑ کر, تم بھاگ رہے ہو اللہ کے قرآن کو چھوڑ کر, تم بھاگ رہے ہو نبی کی رحمت کو چھوڑ کر, تم بھاگ رہے ہو نبی کی بدعا کی طرف, تم بھاگ رہے ہو جبرائیل امین کے بدعائیہ کلمات کی طرف, تم بھاگ رہے ہو خدا کے غضب کی طرف, تم بھاگ رہے ہو خدا کی لاپروانی کی طرف, تم بھاگ رہے ہو من اعلیٰ سے شیطان کی طرف, تم بھاگ رہے ہو خدا کے غضب کی طرف اور خدا کی لاپروانی کی طرف. نہیں نہیں, یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض تنفذوا لا تنفذون الا بسلطان. میرے اللہ نے کہا بھاگے گا, سب تک بھاگے گا, بھاگو بھاگو بھاگو. تم پورے انسان, پورے جنات اور جتنے پیدا ہو چکے اور جتنے پیدا ہونے والے ہیں, قبروں سے نکال کر بھاگو.
فرمایا زمین و آسمان کی فنا بازیاں تم لگانا چاہو لگا لو, لا تنفذون الا بسلطان, جہاں جاؤ گے وہاں میری قدرت کو بھاؤ گے, کہاں بھاگو گے, ہمارے قبروں کی طرف آؤ گے, ہمارے جنازوں میں سوار ہونا پڑے گا, ہمارا کفن تمہیں لکھا جائے گا, ہمارے قبر کے مہمان بنو گے, ہمارے عالم برزخ میں آؤ گے. تم دنیا میں آنے میں تم اپنی مرضی کے مختار نہیں تھے, تو کیا تم دنیا سے جانے میں اپنی مرضی کے مختار بن جاؤ گے؟ جب آئے تھے ارادہ لے کر آئے تھے, جب آئے تھے مرضی سے آئے تھے, جب آئے تھے مرضی سے مرد و عورت بنے تھے, جب آئے تھے مرضی سے امیر و غریب بنے تھے, جب آئے تھے مرضی سے عزت و ذلت والا بنے تھے, جب آئے تھے مرضی سے صحت و بیماری والا بنے تھے, جب آئے تھے تو مرضی نہیں چلی, تم اندھے تھے بینائی ہم نے دی, تم گونگے تھے بولنے کی طاقت ہم نے دی, تم لنگڑے تھے چلنے کی طاقت ہم نے دی. یاد کرو ان دنوں کو جب تم رینگ رہے تھے, یاد کرو ان دنوں کو جب دیوار کا سہارا لے رہے تھے, یاد کرو ان دنوں کو جب باپ کی انگلیاں پکڑ رہے تھے, تم چلنے میں محتاج تھے, تم بولنے میں محتاج تھے. یاد کرو جب تم اپنے ماں باپ کے کمرے پر پیشاب پاخانہ کر تم گنگا کر دیتے تھے, پیے ہوئے پیشاب اور پاخانے کو کھلونا اور کھانے کی چیز سمجھ کر ہاتھ مار کر منہ کی طرف لے جاتے تھے. ہم نے تمہیں پاخانے سے بچایا, ہم نے تمہیں پیشاب سے بچایا, اب تم ناز کرتے ہو, ہمارے در سے چھوڑ کر جاتے ہو, ہمارے عرش سے چھوڑ کر جاتے ہو, ہماری جنت سے منہ پھرا کر جاتے ہو. کہاں بھاگو گے؟ میرے رب نے کہا یہ بھگوڑے گدھوں کی طرح ہیں, جو شیر کو دیکھ کر بھاگتا ہے. بھگوڑا گدھا جب شیر کو دیکھتا ہے ہن ہن کر کر اور آواز نکال کر ڈھائی ٹو کہہ کر اسے پتا نہیں کہ وہ کہاں بھاگ رہا ہوتا ہے, نہ دائیں نہ بائیں, نہ آگے نہ پیچھے, نہ منزل کا پتا, جب شیر کو دیکھا اور بھاگنے لگا, جب جنت کو دیکھا دنیا کا کتا بھاگنے لگا, جب خدا کی رحمت کو دیکھا دنیا کا کتا بھاگنے لگا, جب شہر مقصد کو دیکھا بھاگنے لگا, اور رحمت کے اثرے کو دیکھا بھاگنے لگا, جہنم سے خلاصی کے اثرے کو دیکھا بھاگنے لگا, اعتکاف کو دیکھا بھاگنے لگا, تراویح کو دیکھا بھاگنے لگا, قرآن کو دیکھا بھاگنے لگا. میرے اللہ نے کہا کأنہم حمر مستنفرہ فرت من خسرہ بل یرید کل امرئ منہم ایوتہ صحفا منشرہ. کیا یہ چاہتے ہیں ایک کھلی ہوئی کتاب ان کے گھروں میں نازل کی جائے؟ کیا یہ قرآن ناکافی ہے؟ کیا یہ نبی کی تعلیمات ناکافی ہے؟ مسلمانوں آ جاؤ, لوٹ کر آ جاؤ, قرآن کی طرف آ جاؤ, زکات علماء کو پوچھ کر صحیح ڈھنگ سے ادا کرو. جیسے نماز عبادت ہے, زکات عبادت ہے, اجنبی ادارے نوجوان من چلے راستے کے اندر چادر کی بھیک لے کر کھڑے ہو گئے, نہ ان کی پین صحیح, نہ ان کا شرط صحیح, چہرے پر داڑھی صحیح نہیں, سر پر ہاتھ رکھ کر مسلمانوں زکات دے دو, زکات ادا نہیں ہوگی. جیسے نماز آدمی وضو بھی صحیح کیا, غسل بھی صحیح کیا, لیکن مسلح پیشاب کی جگہ تھا, نماز پڑھنے کی جگہ گندی تھی, نماز نہیں ہوتی, مال بھی صحیح تھا, زکات نکالنا بھی صحیح تھا, لیکن جس جگہ پر زکات دی جا رہی ہے وہ جگہ صحیح نہیں تھی, تو تب بھی زکات ادا نہیں ہوگی. زکات کے مسائل بڑے نازک ہیں, بڑے حساس ہیں اور بڑے کمزور ہیں, اور زکات کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سال میں ایک مرتبہ ادا کیا جانے والا فریضہ ہے. نماز دن میں 7 مرتبہ ادا کیا جانے والا فریضہ, اس کی شکل یہ ہے کہ آدمی کا ایک پاؤں جو ہے امام کی طرف, ایک پاؤں جنوب کی طرف, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ تیر اور کمان ہے, قبلے کی طرف انگلیاں رخ کرنے کے بجائے ادھر ادھر کیے ہوئے, انسٹ کر شرمداز اٹھاتا ہے, اور بغیر ٹوپی کے بدبودار کپڑوں کے ساتھ, کسی کو تحیات نہیں آتا, کسی کو درود نہیں آتا, کسی کو دعائے خلوص نہیں آتا, کسی کو سجدے کے آداب کا. وہ نماز جو اہم ترین فریضہ دن میں 5 مرتبہ ادا کیا جانے والا, اس کے اندر دیکھنے سے تو یہ لگتا ہے رب کریم تو اگر دامن ابو سے, تو اپنے دربار کریم سے ان کو قبول نہ کرے, تو بظاہر دنیا کا کوئی مفتی ان کو قبولیت کا وعدہ نہیں کرتا جو رب کریم ہے. حدیث میں آتا ہے کہ نماز میں ادھر ادھر دیکھنے سے آدمی کو اندھا اندھا بنا سکتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ امام کے پیچھے اقتدا کرتے ہوئے رکوع سجدہ امام سے پہلے کر لیں, یعنی امام سجدے میں گیا نہیں, پھر اللہ سن کر یہ سجدے میں چلا گیا. آقا نے فرمایا اس کا چہرہ گدھے
کا ہو سکتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ وہ نماز جو سنتوں کے خلاف ہو اللہ نئی کوٹلی کے اندر اس کے منہ پر مار دیتے ہیں, ایک بالی اوپر نہیں جاتی. مسلمانوں, میرے زکات کے مسائل بیان کر دینے سے, آپ کے سننے سے مسئلے کا حل نہیں ہے. جی تو چاہتا تھا تفصیلات میں جائیں, لیکن میں نے سوچا کہ صرف اس کی اہمیت کو بیان کر دیا جائے کہ جب تک پوری سچویشن کسی عالم کے سامنے رکھ کر کہ میں گناہ آدمی کو زکات دے رہا ہوں, میرا اتنا مال ہے, اتنے مال کی اتنی زکات میں نکال رہا ہوں, اور میری یہ تاریخ ہے, جس طریقے سے آپ کسی آدمی کے سامنے کھڑے ہو کر تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام تک اپنے نماز کی اصلاح کرتے ہیں, اپنے زکات کی اصلاح کریں. نماز منمانی سے پڑھنے سے نہیں ہوتی, زکات منمانی سے دینے سے ادا نہیں ہوتی. زکات نماز بے وقت پڑھنے سے, بے موقع پڑھنے سے, غلط طریقے سے, سنت کے خلاف پڑھنے سے ادا نہیں ہوتی, زکات کی ادا نہیں ہوتی, بلکہ زکات کے مسائل اور حساس ہیں. اس لیے میری معتبرہ درخواست ہے کہ آپ ضرور زکات ادا کریں. ابھی یہاں جمعہ کو آنے سے پہلے ہم نے معلوم کیا, علماء نے زکات کی فرضیت سے دو باتیں لکھی ہیں, ایک 640 پر 4 گرام چاندی کی قیمت, اور بعض علماء نے 612 گرام. ہم نے حساب لگایا 19,320 روپے 644 گرام کے نکلتے ہیں. اگر 612 گرام لگایا جائے اور کم قیمت کا جو ہے قیمت پر زکات ہو جاتی ہے, اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جسے زکات دے رہے ہیں, فرض کیجیے کہ 15,000 روپے کے زیور, 15,000 روپے کے ضرورت سے زائد کے ساتھ و سامان اس کے پاس نہیں ہونے چاہیے. علماء نے وضاحت کی ہے, مثال کے طور پر ایک مسئلہ بول رہا ہوں, پورے مسئلے نہیں. انسان کی ضرورت کیا ہے؟ کپڑا ہے, مکان ہے, بستر ہے, قالین ہے, حصیر ہے, چولہے کے ساز و سامان ہے. ان کو چھوڑ کر وہ جو جہیز میں پہلے 2 من کا جو ہے دیکھتا, 3 من کا دیکھتا, وہ دیکھ کے جو سال میں کبھی کبھی استعمال میں آتے ہیں, وہ گھر میں عام استعمال میں نہیں ہے, ان کو کم کیا جائے گا. اور ہائی کی دوسری چیزیں جو ضروریات ہے زندگی میں, جیسے جھومر ہے, کیا جھومر زندگی کے لیے ضروری ہے؟ سوفا سیٹ ہے, کیا زندگی کے لیے ضروری ہے؟ جھومر کو وہ جو سامان جہیز میں 1 من کا بچہ, جو 2 من کا جو دیکھتے ہیں, ان کو تمام کو کون کیا جائے گا؟ اگر اس غریب کے گھر میں 15,000 روپے سے زائد یہ مٹکے, دیکھتے, جھومر, سوفا, ہریسن, ٹی وی, کلر ٹی وی کا ریٹ کیا ہے, ٹی وی, یہ سب چیزیں ضروریات زندگی سے زائد ہیں, اگر 15,000 سے زائد ان کی قیمت نکل رہی ہے اور اس پر کوئی قرض بھی نہیں ہے, تو وہ اس کو زکات دینا صحیح نہیں ہے, زکات ادا نہیں ہوتی. اس لیے زکات بہتر سے بہتر یہ ہے کہ آپ دارالعلوم دیوبند کو مرحمت فرمائیں, یا ایسے ادارے جن اداروں پر ہمارا اعتماد ہے, بھروسہ ہے, ہم جان سکتے ہیں, ہم یقین کر سکتے ہیں کہ یہ ادارے زکات دینے کے بعد شرعی طریقوں پر عمل کریں گے, اللہ رسول سے ڈریں گے. ایسے ادارے کہ جن اداروں کے اندر ہاسٹل نہیں, ایسے ادارے جن اداروں کے محتمل اور ناظموں پر اعتماد اور بھروسہ نہیں, ہو سکتا ہے کہ زکات کی رقم لے کر عمارت بن دے, زکات کی رقم لے کر بچوں کی کتابیں پڑھنے کے لیے دے اور واپس لے لے, بچوں کے بستر دے اور واپس لے لے, تو اس میں زکات ادا نہیں ہوتی. بڑے حساس اور نازک مسائل ہیں. زکات کے علماء کو پوچھ کر بغیر شرم کے ان سے وقت لے کر پوری دیپ میں تحقیق میں جا کر اس اہم ترین وہ فریضہ جس پر اللہ نے کلام پاک میں نماز کے ساتھ عقیم الصلاۃ حاتم الزکاۃ نماز کے ساتھ اس کو جوڑ کر بیان کیا, جو زکات ادا نہیں کرتا اللہ تبارک تعالیٰ اس کے مال کو تباہ کر دیتے ہیں, جو زکات ادا نہیں کرتا اللہ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتے, جو زکات ادا نہیں کرتا وہ مال گنجا سام بن کر خبر کے اندر دسے گا, جو زکات ادا نہیں کرتا جہنم کے اندر اللہ اس کے پیٹ کے اندر سانپ اور بچھو بنا پیدا کریں گے اور اس کے پیٹ کو عینت کا مٹکا بنا دیں گے. جہنمی لوگ اس کے پیٹ کی طرف دیکھ کر پوچھیں گے کہ یہ وہ کمینہ تھا کہ جو دنیا میں مال لگ کر غریبوں کا حق ادا نہیں کرتا تھا. رمضان کا آخری اشرا زکات کے اعتبار سے, اعتکاف کے اعتبار سے, شب قدر کی تلاش کے اعتبار سے, اور جہنم سے خلاصی کے فرمانے کروڑوں کی تعداد میں ملنے کے اعتبار سے بڑا اہمیت کا حامل ہے. اور اس جو ہے ساتوں کو نہ چھوڑیں, کیا پتا اگلا رمضان ملے نہ ملے, کیا پتا اگلی سانسیں ملے نہ ملے,
کیا پتا اگلے رمضان کے اندر اس دنیا میں رہیں یا عالم برزخ میں رہیں. اس لیے مسلمانوں اس کی قدر کرے, اور اسی طریقے سے یہ مہینہ بڑے جو ہے ثقافت کا مہینہ ہے. اس مسجد کا تعمیری کام انشاءاللہ قریب شروع ہونے والا ہے, بڑی تعمیراتی منصوبے ہیں. یہاں ہمارے ذمہ دار شکایت کرتے ہیں کہ دوسرے اداروں کو خوب کافی جی بھر کر یہاں جو ہے تعاون کیا جاتا ہے اور شراب تلے اندھیرا ہے. آج اپنی سخاوت کا, اپنی جود و کرم کا آج آپ یہاں پر اپنا نمونہ پیش کرے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرمائے. اللہ رمضان المبارک کی بقیہ ساعتوں کا احترام اور اکرام کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا.